السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تختی نمبر 17، وقف کے قاعدے. اس میں وقف کے قاعدے بتایا گیا ہے. جب بات مکمل ہو جاتی ہے تو اس جگہ پہ گول نشان لگا دیا جاتا ہے، اسے آیت کہتے ہیں. یہاں پہ وقف کر کے پڑھنا چاہیے. وقف کہتے ہیں زبر زیر پیش دو پیش دو زیر والے حرف کو جزم دے کر پڑھنا، اور وہاں پہ سانس توڑ دینا، پھر دوسری سانس سے پڑھنا. جیسے رجیمی سے رجیم، میم کے نیچے زیر ہے، لیکن جب یہاں پہ وقف ہوگا، جب یہاں پہ رکیں گے تو اسے پڑھیں گے رجیم، یعنی زیر نہیں پڑھائے گا، جزم دے کر پڑھا جائے گا. اسی طرح رحیمی سے رحیم، میم کے نیچے زیر ہے، زیر نہیں پڑھا جا رہا ہے، میم کے اوپر جزم دے کر پڑھا جا رہا ہے. جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میم کے نیچے زیر ہے لیکن آیت کی وجہ سے یہاں پہ رجیم پڑھا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت کی وجہ سے زیر نہیں پڑھا جا رہا ہے، جزم دے کر پڑھا جا رہا ہے. اگر آپ رجیم پر وقف نہیں کرنا چاہتے ہیں، رحیم پر ہی صرف وقف کرنا چاہتے ہیں، ایک سانس میں یہاں تک پڑھنا چاہتے ہیں، تو اس طرح پڑھ سکتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے ایک سانس میں یہاں تک پڑھا. اگر آپ ایک سانس میں یہاں تک پڑھنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ اسے وقف کرنا ہوگا اور زیر کو جزم دے کر پڑھنا ہوگا، پھر دوسری سانس سے دوسری آیت کو شروع کرنا ہوگا. اور جب گولتا پر وقف کیا جاتا ہے تو گولتا ہا سے بدل جاتا ہے. جیسے جاریتن سے جاریہ، تا ہا بن جائے گا. اسی طرح آنیتن سے آنیہ، لاغیتن سے لاغیہ. تو آئیے اب ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین عالمین نہ یہاں پہ، لیکن وقف کیا جا رہا ہے تو عالمین پڑھا جا رہا ہے، یعنی زبر نہیں پڑھا جا رہا ہے، یہاں پہ جزم پڑھا جا رہا ہے. الحمد للہ رب العالمین ایاک نعبد و ایاک نستعین إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله واو لام میں ملے گا والله احد بڑی ہا ہے یہاں پہ غلطی سے چھوٹی ہا لکھ دیا گیا ہے احد قل هو الله احد ان مع العسر يسرا فيها عين جارية ان مع العسر يسرا فيها عين جاريه تسقى من عين آنيه تسقى من عين آنيه لا تسمع فيها لاغيه لا تسمع فيها لاغيه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله أحد إن مع العسر يسرا فيها عين جارية تسقى من عين آنية لا تسمع فيها لاغية